Elhamdülillahi Rabbil alamin ve salatu ve selamu ala seyyidil mursalin. Amma ba'd fa'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Essalatu vesselamu aleyke ya Resulallah ve ala alika ve ashabika ya Habiballah. Essalatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah ve ala alika ve ashabika ya Nurallah. Vazayif ki dünya ke muazziz nazirin ko assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Pyare pyare islami bhaiyo, aulad Allah azza ve jal ki ek bahut hi badi nemat hai. Agar bete ki surat mein ho to wo nemat hai aur agar bete کی صورت میں ہو تو رحمت ہوتی ہے ہر اسلامی بھائی کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اللہ عز و جل اولاد نورینا عطا فرمائے آج کی ویڈیو میں میں ایک ایسا عمل بتانے جا رہا ہوں جو کوئی یہ عمل کرے گا تو انشاءاللہ عز و جل ضرور بیٹا عطا ہوگا وظیفہ عرض کرنے سے پہلے درود شریف کی فضیلت سن لیتے ہیں اللہ عز و جل کے پیارے حبیب حبیب لبیب طبیبوں کے طبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان رحمت نشان ہے جو مجھ پر شب جمعہ اور روز جمعہ یعنی جمعرات کے غروب آفتاب سے لے کر جمعہ کا سورج ڈوبنے تک 100 بار درود شریف پڑھے اللہ عز و جل اس کی 100 حاجتیں پوری فرمائے گا 70 آخرت کی اور 30 دنیا کی صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وظیفہ سماعت فرما لیجئے یا باریو یا باریو یا باریو 10 بار جو کوئی ہر جمعہ کو پڑھ لیا کرے گا تو انشاءاللہ عز و جل اس کو بیٹا عطا ہوگا یہ جو وظیفہ عرض کیا گیا ہے امیر اہل سنت کا بہت ہی شاندار رسالہ 40 روحانی علاج ماتبی علاج اس میں سے بھی آپ پڑھ کر عمل کر سکتے ہیں صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم